Now let us start with that thing جو سب سے پہلے پڑھی جاتی ہے لیکن وہ اس اسٹیج پہ ٹھیک رہتی ہے, دیٹ از کنسٹرکشن. ایک ڈی سی مشین کا کنسٹرکشن کیا ہوتا ہے, اٹس اے ویری سمپل تھنگ, بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں, جلدی سے ختم کر لیتے ہیں. دیکھو یہ ہے اسٹیٹر, نیچے اس کا اسٹینڈ, اوپر ہک, ہک یا آئی, آئی بولتے ہیں کئی بار اس کو, جس سے اٹھا موٹر کو اٹھانے کے لیے وہ لگا ہوتا ہے. دس از بیسیکلی دا اسٹیٹر. اسٹیٹر از دا پرنسپل نیم. پرنسپل نیم کا مطلب, اسٹیٹر کا مطلب یہاں پر یہ ہے وہ والا پارٹ جو اسٹیشنری ہے وہ دکھانے کے لیے, نہیں تو اس پورے پارٹ کو, اس یہ جو لوہے کا بنا ہوا جو کیس ہے, کورنگ ہے, اس کو بیسیکلی کہتے ہیں یوک. اور یہ یوک کس کام میں آتا ہے, ویل سی دیٹ. اسی کے ساتھ میں پول جو کورس ہیں, پولس ہیں, پولس فیلڈ پولس, وہ اسی کے ساتھ میں ویلڈڈ ہوتے ہیں, پہلے سے بنے ہوتے ہیں, مطلب ناٹ ویلڈڈ, دے آر اسکروڈ, اسکروڈ اسکرو کر کے اس کے اندر کس رکھے ہوتے ہیں. پول کے بارے میں آپ یہ والی چیز دیکھیں گے کہ پول اس شیپ کے نہیں ہوتے, اس کے بجائے وہ اس شیپ کے ہوتے ہیں, اس شیپ کے چار ہوتے ہیں. اس شیپ کے چار ہوتے ہیں اور اس شیپ کا پرپس کیا ہے, یہ شیپ کا پرپس بالکل ویسے ہی ہے کہ جیسے آپ کے پیر ہے, تو پیر ہیں وہاں تک, اور پھر اس کے بعد نیچے سول, سول کا مطلب جو پنجے ہیں آپ کے, وہ پنجے ہیں. پنجے اگر آپ کے پاس نہ ہوں تو آپ کی واک کیسی ہو جائے گی, چلنا پھرنا کتنا مشکل پڑ جائے گا, والی چیز آپ سمجھ سکتے ہیں. اور ایسا کیوں ہوتا ہے, پنجے کے ہونے سے کیا فرق پڑ رہا ہے, سرفیس ایریا, دیٹس کریکٹ, سرفیس ایریا بڑھ گیا. تو سرفیس ایریا جتنا بڑھ گیا اتنا آپ کے پیروں میں زمین کے ساتھ میں گرپ کرنے کی کیپیسٹی بڑھ جاتی ہے, پھیل جاتا ہے, سرفیس ایریا بڑھا دیا. تو سرفیس ایریا بڑھانے سے یہ سارا کام ہونا ہے. تو اب یہاں پر بھی آپ کیا کرتے ہیں کہ جو پول ہے, پول خالی اتنا سا ہے, اس پول کے اوپر آپ نے وائنڈنگ کر رکھی ہے. وائنڈنگ کیسے, سمپل والا آپ نے تار لیا, اس کے کئی سارے ٹرن اس کے اوپر لگا دیے اور اس کے اندر سپلائی دے رکھی ہے. یہ میں نے ڈیٹیل میں سب بتا رکھا ہے آپ کو کہ چار پول میں کس طرح سے وائنڈنگ کر رکھی ہوتی ہے, تو وہ سب ہے. اب اس میں آپ نے پوری وائنڈنگ کر رکھی ہے, اب اس کی وجہ سے جتنا فلکس نکل رہا ہے وہ سارا سارا فلکس کا ڈائریکشن ایسا ہو جائے گا, ایسا پورا نکلتا رہے گا. اور ایسے میں اگر آپ نے چار پول لگا دیے تو آپ کو بیسیکلی دکھائی کیسے دیں گے, چار پول مطلب خالی اتنے سے ایریا میں فلکس نکل رہا ہوگا, اتنے سے ایریا میں, اتنے سے میں, اتنے سے میں, پورے میں ڈسٹریبیوٹڈ نہیں ہوگا. یہی اس کے بجائے اگر آپ اس پول کے ساتھ میں آپ نے پول, دس از نون ایز پول کور, مین کور ہے, دس از دا پول کور. کور سب لوگ جانتے ہیں کور کیا ہوتی ہے, جس میں سے مین فلکس نکل رہا ہے, بیسیکلی دیٹ از دا کور. اور اس کے ساتھ آپ نے دوسرا سیکشن لیا, دوسرا اور وہ سیکشن کی شیپ تھی ایسی, یہ اس کی شیپ تھی, اور اس کو لے کر کے آپ نے اس کے ساتھ میں ویلڈ کر دیا, ویلڈ نہیں کر دیا, وہ اسکروز کے ساتھ میں ٹائٹ پورا کر رکھا ہے. تو نیٹ شیپ جو آپ کو ملے گی دیٹ بی لائک دس, اس طرح کی شیپ مل گئی. اب اس سے کیا فائدہ ہو رہا ہے کہ جتنا فلکس آ رہا ہے دیٹ از اسپریڈ آؤٹ, پھیل گیا, سرفیس ایریا آپ نے بڑھا دیا, فلکس اتنا ہی نکل رہا ہے, اتنا ہی نکل رہا تھا لیکن وہ پہلے اتنے سے ایریا میں جا رہا تھا, اب وہ زیادہ ایونلی اسپریڈ آؤٹ ہے, پورے میں اسپریڈ آؤٹ ہو رہا ہے. اور یہ والا کام کیوں ضروری ہے کہ جب یہ روٹر جو اس کے اندر چل رہا ہے تو اس میں ہر ایک پارٹ میں سارا فلکس پہنچنا چاہیے, اس کے لیے آپ نے اس کو اس کے اندر پول شوز لگا رکھے ہیں. دیز آر بیسیکلی نون ایز پول شوز, یہ اور یہ بیسیکلی اسی طرح ورک کرتے ہیں جیسے آپ کے شوز ورک کرتے ہیں, اسی طریقے سے پھیلا دیا, پھیلانے والا کام کر رہے ہیں. تو پول کور اینڈ پول شوز, ٹھیک. یہ یوک کا پرپز کیا ہوتا ہے, یہ مان لیجیے نارتھ ہے, یہ مان لیجیے ساؤتھ ہے, دس از دا ساؤتھ, دس از دا نارتھ, دس از دا ساؤتھ. تو نارتھ سے فلکس نکل رہا ہے اور ساؤتھ کے اندر جا رہا ہے, اٹس ناٹ ایگزیکٹلی دس, اتنا سمپل سا اس کا فلکس ڈسٹریبیوشن نہیں ہوتا ہے, بٹ ہم یہ والی چیز فی الحال ہم یہ والا مان لیتے ہیں کہ نارتھ سے نکل کے ساؤتھ میں جا رہا ہے. اب جو ریٹرن پاتھ ہے دیٹ از تھرو یوک, تو ساؤتھ میں سے یہاں سے ہو کر کے اس کا ریٹرن پاتھ. تو یوک کا ایک پرپز کیا ہے, اس پورے مشین کو کیسنگ پرووائڈ کرنا, پوری کیس پرووائڈ کرنا, اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے ٹو پرووائڈ دا ریٹرن پاتھ فار دا فلکس, فلکس کا ریٹرن پاتھ پرووائڈ کرنا, اور جس سے کہ فلکس کا ڈسٹریبیوشن پورا ایونلی اس کے اندر ہوتا رہے, ٹھیک. سو اٹس یوک, پول کور, پول شوز, اسٹیٹر, روٹر کے اندر آپ جان ہی چکے ہیں, روٹر کے اندر بائے دی وے یہ جتنا پول کور اور پول شوز جتنے ہوتے ہیں دے آر لیمینیٹڈ, لیمینیٹڈ ہوتے ہیں,
تو دیر آر تھن لیمینیشنس, پتلی پتلی اس شیپ کی, اس شیپ کی کئی ساری پتیاں ہوتی ہیں, ان سب کو آپ نے کس رکھا ہوتا ہے, لیمینیشنس ہوتے ہیں, جیسے ٹرانسفارمر کی کور دیکھ رکھی سب لوگوں نے, وہ تو اس طرح سے ہوتے ہیں, لیمینیشنس ہوتے ہیں. اس کا جو روٹر ہوتا ہے, روٹر کے اندر بھی اس شیپ کا جو روٹر ہے, روٹر کی شیپ یہ نہیں ہوتی, اس میں بھی اس کے لیے اس طرح کے سلاٹس بنے ہوئے ہیں پورے, اس میں پورے میں ایسا سلاٹس بنے ہوئے ہیں, اور ایسی ایسی لیمینیشن ہیں بہت ساری, ان سب کو آپ نے ایک لیمینیشن لی, پھر وارنش کی کوٹنگ لگائی, پھر دوسری لیمینیشن چپکا دی, پھر وارنش کی کوٹنگ لگائی, جیسے کہ سارے سارے آپس میں انسولیٹ ہو جائیں. یہ لیمینیشنس کا اور انسولیشن کرنے کا پرپز کیا ہے, اینی آئیڈیا کیا جی؟ ایڈی کرنٹ لاسز, ایڈی کرنٹ لاس. ہسٹیریسس کے لیے وہ والا مٹیریل آپ یوز کرتے ہیں, اس میں آپ ایڈی کرنٹ لاس یوز کرتے ہیں. اینڈ بائی دی وے, اگر ایسی چیز ہے تو ایک کوشچن آپ لوگوں کے لیے سوچ کر کے, جب نیکسٹ ٹرن پہ جب آئیے گا تو سوچ کے بتائیے گا, پولس میں ایسا کام کیوں کرتے ہیں؟ پولس میں تو ڈی سی ہے, تب ایسا کام کیوں کرتے ہیں؟ پولس میں لیمینیشنس کیوں لگاتے ہیں؟ پولس میں تو ڈی سی جا رہی ہے, ڈی سی میں تو ایڈی کرنٹ لاس ہو نہیں سکتا, اس میں بھائی ایڈی کرنٹ لاس از فریکوینسی ڈیپینڈنٹ, ڈی سی میں تو فریکوینسی زیرو. تب پول کورس میں, پول کورس میں, پول شوز میں لیمینیشنس کیوں کرتے ہیں؟ ہسٹیریسس کا لیمینیشن کی تھکنس سے لینا دینا نہیں ہوتا, دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ, وہ الگ چیز ہوتی ہے لیمینیشن. اور بائی دی وے ہسٹیریسس لاس از آلسو فریکوینسی ڈیپینڈنٹ, تو ایڈی کرنٹ اور ہسٹیریسس لاس دونوں فریکوینسی ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. تو پول کورس میں اور پول جس میں ڈی سی سپلائی دینی ہے, ڈی سی فلکس نکلنا ہے, اس کیس میں لیمینیشنس کیوں کرے جاتے ہیں, یہ چیز سوچ کے بتائیے گا. فی الحال ویل کنٹینیو. تو اس طرح کے بہت سارے لیمینیشنس ہیں, ان سب کو ٹائٹ کر کے, اور اس میں کنڈکٹر کی بارس آپ نے لگا رکھی ہیں, اور اس کے علاوہ کون سا پارٹ بچی ہے, کمیوٹیٹر, وچ ایوری بڈی نوز کمیوٹیٹر کیسے ہوتا ہے, کس طرح ورک کرتا ہے. آئدر وے پرووائڈز دا آئدر وے پاتھ, ادھر سے ادھر تک کا, ادھر سے ادھر تک کا, دونوں طرح کا راستہ پرووائڈ کرتا ہے. دیٹس اٹ آئی تھنک. اس کے مطلب برشز ہوتے ہیں, کاربن کے برشز. کاربن کے کیوں ہوتے ہیں, کاپر کے کیوں نہیں ہوتے؟ فرسٹ ریزن اس ٹائم تو آپ یہی سمجھ سکتے ہیں کہ اگر کاپر کا کمیوٹیٹر ہے اور اس میں کاپر کے برشز آپ نے لگا دیے تو کمیوٹیٹر گھسنا شروع ہو جائے گا, اور کمیوٹیٹر کو چینج کرنا بڑا ٹیڑھا کام ہے. برشز اگر کاربن کے آپ نے لگا رکھے ہیں تو وہ جلدی گھس جائیں گے. بھائی ایک ہارڈ چیز اور ایک سافٹ چیز ہوتی ہے, سافٹ چیز گھس جاتی ہے. کاربن کے برشز گھس گئے, آپ نے وہ نکالا, دوسرا برش لے کے لگا دیا, بڑے آسانی سے فٹ کر سکتے ہیں. کابو کاپر کے لگا دیں گے اور برش فکس رہے گا, برش تھک ہوتا ہے. کمپیوٹر اگر گھس گیا تو پوری مشین آپ کو چینج کرنی پڑ جائے گی, وچ از اے بگ پرابلم. اس اسٹیج پر آپ کے لیے خالی یہ والا ریزن ہے. اس کے علاوہ کاربن کے برشز کا ایک اور بہت امپورٹنٹ ریزن ہوتا ہے, وچ از نون ایز ریزسٹنس کمیوٹیشن. وہ والی چیزیں ہم کچھ نیکسٹ ویک میں کی جو تین کلاسز آئیں گی اس کے اندر ہم یہ والی چیزیں پڑھ لیں گے. دس واز کنسٹرکشن. ناؤ لیٹ اس گو ڈاؤن ٹو دا ای ایم ایف ایکویشن. ای ایم ایف ایکویشن کیا ہوتا ہے؟ ای ایم ایف ایکویشن آپ لوگوں کی کتابوں کے اندر ایک ڈیریویشن کی طرح سے دے رکھا ہے, جو کہ نارملی کبھی ایسے نہیں پڑھنا چاہیے ڈیریویشن کے طریقے سے. اٹس ناٹ اے ڈیریویشن. ڈیریویشن ایکچولی ہے ہی نہیں. میں پہلے آپ کو یہ چیز بتاتا ہوں کہ ہم کون سی چیز ڈرائیو کرنے والے ہیں. دا فارمولا از ای جی از اکول ٹو فائی زیڈ این ٹی اپون 60 اے. اس میں فائی از دا فلکس پر پول, فلکس پر پول ان ویبرس. زیڈ از دا نمبر آف آرمیچر کنڈکٹرس, آرمیچر کنڈکٹرس. این از آر پی ایم, پی از دا نمبر آف پولس, اور اے کیا ہے یہ بات کی بات ہے, یہ میں سمجھاؤں گا. یہ سمجھنا تھوڑا ڈیٹیل چاہیے. یہ سب چیزیں آپ سمجھ سکتے ہیں. نمبر آف آرمیچر کنڈکٹرس, ہر سلاٹ کے اندر آپ نے ایک کنڈکٹر یا دو کنڈکٹر, کتنے کنڈکٹر ڈال رکھے ہیں, مان لیجیے ہر سلاٹ میں آپ نے دو کنڈکٹر ڈال رکھے تھے, اور ایسے ایسے 30 سلاٹ تھے, ٹوٹل زیڈ کتنے ہو گئے؟ 60 ہو گئے. سمپل, ٹھیک ہے, کلیئر ہے سب لوگوں کو؟ بڑی سمپل سی چیز ہے. ایک سلاٹ میں آپ نے چار کنڈکٹر ڈال رکھے تھے اور 30 سلاٹ تھے, تو 30 × 4 = 120, 120, تو 120 کنڈکٹر ٹوٹل ہو گئے زیڈ. بس اتنا سا کام, اور کچھ نہیں. این از دا آر پی ایم, ریولیوشنز پر منٹ, اس کا مطلب کتنی اسپیڈ میں جو روٹر ہے وہ گھوم رہا ہے. P از دا نمبر آف پولس, ایک پول یا دو پول, ایک پول تو نہیں ہوگا, دو پول یا چار پول یا چھ پول, کتنے نمبر آف پولس ہیں, دیٹ از نمبر آف پولس. فلکس, ایک پول میں سے کتنا فلکس نکل رہا ہے ویبرس میں, یہ والی چیز ہوگی. اچھا اب دیکھیں, اب یہ والی چیز بتائیے, ڈیرویشن کے لیے سب سے زیادہ ضروری چیز, اور ڈیرویشن کے لیے ہی نہیں, جب آپ اس کے نیومیریکل سالو کریں گے تب بھی ایک چیز سمجھ دیجیے, اگر آپ نے سرکٹ ڈائگرام صحیح طریقے سے اگر آپ نے بنا دیا تو آپ کا نیومیریکل صحیح ہونے کے چانسز n ٹائمس بڑھ جائیں گے.
سرکٹ ڈائگرام بنانا بہت ضروری ہے. خیر یہاں پہ سرکٹ ڈائگرام کی ضرورت نہیں ہے, یہاں پہ کچھ اور چیز کی ضرورت ہے, وہ میں بتا دیتا ہوں. دیکھو ہم یہاں پر یہ والا کام کرنے والے ہیں, لینزز فیراڈیز لاز آف الیکٹرو میگنیٹک انڈکشن کا فارمولا کیا ہوتا ہے, ایز اکول ٹو مائنس این ڈی فائی بائی ڈی ٹی, ایز اکول ٹو مائنس این ڈی فائی بائی ڈی ٹی, جس میں مائنس از اونلی بیکاز آف لینزز لا, لینزز لا کی وجہ سے ہوتا ہے, سو وی کین جسٹ اگنور دیٹ, اس سے ہمارا کوئی مطلب نہیں ہے. این از نمبر آف ٹرنس, اور ڈی فائی بائی ڈی ٹی نمبر آف ٹرنس, ٹرنس ہو گئے جسے آپ نے کنڈکٹرز کی طرح سے مان سکتے ہیں. تو فی الحال آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ای از پروپورشنل ٹو ڈی فائی بائی ڈی ٹی چینج ان فلکس, اتنا اس کتنا چینج ان فلکس ہو رہا ہے اتنے یونٹ ٹائم میں, دیٹ گیوس یو دا ویلیو فار وولٹیج, کتنا ای ایم ایف انڈیوسڈ ہے, ناٹ وولٹیج, ای ایم ایف انڈیوسڈ الیکٹروموٹیو فورس. اب دیکھو ہمیں یہ نکالنا ہے کہ ڈی فائی کی ویلیو کتنی ہے اور ڈی ٹی کی ویلیو کتنی ہے, یہ نکالنا ہے. اب دیکھو میں سمپل پول شوز نہیں بنا رہا ہوں آسان دکھنے کے لیے, یہ چار پولس ہیں, ہر پول میں سے 10 ملی ویبر کا فلکس نکل رہا ہے, 10 ملی ویبر اس میں سے, 10 اس میں سے, 10 اس میں سے, 10 اس میں سے. یہ ایک روٹر ہے, روٹر میں خالی ایک کنڈکٹر لگا رکھا ہے, ٹھیک, خالی ایک کنڈکٹر, ایک کنڈکٹر. یہ ایک کنڈکٹر جب ایک پول کے نیچے سے نکل جائے گا تو یہ کتنا فلکس کاٹ لے گا, 10. یہ سمپل سا کوشچن ہے, بڑا سمپل سا, اور سمپل سا جواب ہے اس کا. ایک کنڈکٹر اگر ایک پول کے نیچے سے نکل جائے گا تو یہ 10 ملی ویبر فلکس کاٹ لے گا, اگر ایک چکر کاٹ لے گا تو کتنے کاٹ لے گا, 40, 40, سب کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ایک ریولیوشن میں اس نے کتنا فلکس کاٹ لیا, تو ایک ریولیوشن میں اماؤنٹ آف فلکس کٹ ڈی فائی واز اکول ٹو 40. یہ 40 کیسے آیا, نمبر آف پولس ملٹیپلائڈ بائی فلکس پر پول, ایک پول میں سے کتنا فلکس نکل رہا تھا وچ واز اکول ٹو 5, اور ٹوٹل نمبر آف پولس کتنے تھے, 4, وچ واز اکول ٹو پی. تو ڈی فائی از اکول ٹو 5 پی. کلیئر ہے یہ والی چیز, ایک چکر میں اس نے کتنا فلکس کاٹا, کل ملا کر کے 10 ملٹیپلائڈ بائی 4, 10 کیا تھا فلکس پر پول, ایک پول میں سے کتنا فلکس نکل رہا تھا, دیٹ واز 5 وچ واز 10, اور ٹوٹل نمبر آف پولس کتنے تھے, 4 تھے, تو 10 × 4 وچ گیوز یو 40. تو اس طرح سے آپ نے چارج نکال دیا, دیٹ از اکول ٹو 5 پی, اور ایک ریولیوشن میں ٹائم کتنا لگا, اب وہ ہم کو نکالنا ہے, ڈی ٹی کی ویلیو اور نکالنی ہے. تو ڈی ٹی کیسے نکالیں گے, این آر پی ایم ہے, ایک منٹ کے اندر ریولیوشنز این ہیں, ایک سیکنڈ میں کتنے ہوں گے, n/60. آر پی ایم از اکول ٹو این, تو ریولیوشنز پر سیکنڈ از اکول ٹو n/60, ٹھیک. اگر n/60 ہے تو ایک سیکنڈ میں اتنے ریولیوشنز ہیں, تو ایک ریولیوشن کا ٹائم کتنا ہو گیا, ٹائم فار ون ریولیوشن, فار ون ریولیوشن 60/n, وچ از اکول ٹو 1/n/60, اتنا ہو گیا 60/n. کلیئر ہے یہ والی چیز, تو ڈی ٹی کی جو ویلیو ہے ٹائم فار ون ریولیوشن, دیٹ از اکول ٹو 60/n, ڈی ٹی از اکول ٹو 60/n, ٹھیک. E is proportional to d5 by dt. So E is proportional to d5 upon dt. تو اس کو ہم ایسے لے سکتے ہیں, ایوریج ای ایم ایف انڈیوسڈ پر کنڈکٹر ان ون ریولیوشن از اکول ٹو d5 by dt, which is equal to d5 کی ویلیو ہے 5p upon 60/n, which is equal to 5pn/60. سو یو سی دس از ناٹ اے ڈیریویشن, یہ ڈیریویشن کی طرح سے اس کو یاد مت کریے, یہ والی چیز دیکھیے کہ اس میں کیا کرنا چاہ رہے ہیں. تو ایوریج ایم ایف انڈیوس پر کنڈکٹر, ایک کنڈکٹر میں اگر اتنا نکل رہا ہے تو اگر ٹوٹل نمبر آف آرمیچر کنڈکٹر زیڈ ہیں تو کتنا نکلے گا, زیڈ ملٹیپلائڈ بائی دس, ٹھیک, دیٹس ٹرو, یہاں تک ٹھیک ہے اگر زیڈ ٹوٹل نمبر آف کنڈکٹرز ہوتے, لیکن وہ زیڈ جو ٹوٹل نمبر آف کنڈکٹرز ہیں وہ سیدھے سیدھے نہیں لگے ہوئے ہیں, اس میں بھی ایک پینچ ہے, وہ دیکھیں کیا ہے. مان لیجئے ٹوٹل نمبر آف کنڈکٹرز تھے 12, زیڈ واز اکول ٹو 12, ایک کنڈکٹر میں ای ایم ایف
پر کنڈکٹر واز اکول ٹو 2 وولٹس. اگر ایک کنڈکٹر میں 2 وولٹ بن رہا ہے تو 12 میں کتنا بنے گا؟ 24 وولٹ. سب کو سمجھ میں آ رہا ہے یہ والی چیز؟ اچھا, ضروری نہیں ہے کہ آپ 12 کو ایک ساتھ لگا دیں. 24 وولٹ کب بنے گا؟ جب آپ اس کو ایسے لگائیں گے 12 کو, 1 2 3 4 12 آپ نے پورے ایسے لگا دیے, تب یہاں سے لے کر کے یہاں تک آپ کو ملے گا 24 وولٹ. کیونکہ ایک میں 2 ہے, اس میں بھی 2 ہے, 2 2 2 2 2 کرتے کرتے کر دیں گے 24 وولٹ مل جائے گا. ٹھیک, اگر یہاں پر ایک راستہ ہے, دیر از اونلی ون پاتھ, پاتھ کرنٹ کا پاتھ خالی ایک ہے. انہیں کو اگر آپ دوسرے طریقے سے لگائیں, کیسے کیسے آپ نے لگایا؟ آپ نے لگایا اس طرح سے, 1 2 3 4 5 6, اور 6 آپ نے اس کے پیرلل لگا دیے. ابھی 12 لگے ہوئے ہیں, اب وولٹیج کتنا ملے گا؟ ایک میں 2 وولٹ بن رہا ہے, 2 2 2 2 2 2, کتنا وولٹ ہو گیا؟ 6 2 12. تو یہاں سے لے کے یہاں تک آپ کو وولٹ کتنا ملا؟ 12 وولٹ. آپ نے 2 پاتھ بنائے, 2 پاتھ آف 6 کنڈکٹرس ایچ. ابھی بھی 12 کنڈکٹرس ہی ہیں, ٹوٹل نمبر آف کنڈکٹرس ابھی بھی 12 ہیں, لیکن آپ نے 2 پاتھ بنا رکھے ہیں. یہی آپ نے اگر 4 4 کے 3 پاتھ بنا رکھے ہوتے تو وولٹیج آپ کو کتنا مل رہا ہوتا؟ 8 وولٹس. ٹھیک, اچھا اب آپ یہ بتائیے کہ دس از بیسیکلی 1 انٹو 12, دس از 2 انٹو 6, ایسا 3 انٹو 4 بھی ہو سکتا ہے. تو ایسے الگ الگ راستے بنانے میں کیا فائدہ ہو رہا ہے اس میں, اور اس میں فرق کیا ہے؟ اس میں وولٹیج کی ویلیو تو کم ہو گئی, اور کرنٹ کی ویلیو کیا ہو گئی؟ کرنٹ کی ویلیو بڑھ گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ سیریز پاتھ میں کرنٹ کی ویلیو سیم رہتی ہے. تو اس میں اگر ایک پاتھ کے اندر 2 ایمپیئر اگر مل رہا ہے تو اس میں بھی آپ کو 2 ایمپیئر مل رہا ہے, اس میں سے بھی آپ کو 2 ایمپیئر مل رہا ہے, لیکن اس میں بھی آپ کو 2 ایمپیئر مل رہا ہے, یہاں پر آپ کو مل رہا ہے 4 ایمپیئر. ایسے اگر 3 راستے آپ نے بنا لیے تو وولٹیج کی ویلیو کم ہو جائے گی اور کرنٹ کی ویلیو اور زیادہ بڑھ جائے گی. تو 3 انٹو 4 میں آپ کو کتنا وولٹیج ملے گا؟ 8 وولٹس. 8 وولٹس, 4 2 8 وولٹس. اور کرنٹ کتنی ملے گی؟ کرنٹ 6 ایمپیئر. تو یہ 3 الگ الگ طرح کی سپلائیز ہو گئی. آپ یہ دیکھیے, اس کے اندر آپ کو 24 وولٹس اور 2 ایمپیئر کی سپلائی مل رہی ہے, اس میں آپ کو 12 وولٹس اور 4 ایمپیئر کی سپلائی مل رہی ہے, اس تھرڈ والے کیس میں آپ کو 8 وولٹس اور 6 ایمپیئر کی سپلائی مل رہی ہے. اس طرح سے آپ کو جیسے جیسے آپ نمبر آف پیرل پاس بڑھاتے چلے جا رہے ہیں ویسے ویسے آپ کو کرنٹ کی ویلیو زیادہ مل رہی ہے اور وولٹیج کی ویلیو کم ملتی آ رہی ہے. تو دس از نمبر آف پیرل پاتھ, کتنے پاتھ آپ نے بنا رکھے ہیں, دس از اے. سو اے از دا نمبر آف آرمیچر پیرلل پاتھ, آرمیچر پیرلل پاتھ, نمبر آف آرمیچر پیرل پاتھ, یہ اے ہوتا ہے. تو اگر ایک کنڈکٹر سے آپ کو 5 PN/60 مل رہا ہے, تو اگر زیڈ آرمیچر کنڈکٹرز ہیں جو نمبر آف اے پاتھ میں آپ نے سیٹ کر رکھے ہیں, دین ٹوٹل ای جی ول بی اکول ٹو 5 PN/60 ملٹیپلائڈ بائی زیڈ اپون اے. یہ ہو گیا, وچ از دس فارمولا, زیڈ بائی اے. ٹھیک, اس طرح سے آپ کو یہ والا ایکویشن مل جاتا ہے, یہ جس بیسیکلی دا رول آف آرمیچر پیرل پاتھ. جب آپ موٹرز کی بات کرتے ہیں, موٹر کے کیس میں سیم فارمولا بدل جاتا ہے, اینڈ دا اونلی تھنگ از کہ آپ اس میں بولتے ہیں ای بی, بیک ای ایم ایف. جتنا اس کے اندر بیک ای ایم ایف بن رہا تھا, میں نے بیک ای ایم ایف کا فارمولا سب آپ کو الگ طریقے بتا رکھے ہیں ٹرمینل ویلیوز کے ٹرمز میں. ای بی از اکول ٹو 5 ZNP/60 ہے, تو بی والی چیز آتی ہے سیم تھنگ. تو بیک ای ایم ایف کی ویلیو یہاں پر ہوتی ہے. جنریٹر کیس میں ای جی یہ ہوتا ہے, اور موٹر کیس میں ای بی کی ویلیو یہ ہو جاتی ہے. موٹر کے کیس میں آپ اس فارمولے کو اور بھی طریقے سے یوز کر سکتے ہیں, لیٹ سی ہاؤ. ای بی, دیکھو ای بی از اکول ٹو 5 ZNP/60A, یہ ہے شنٹ یا سیریز موٹر کی اگر آپ بات کرتے ہیں تب اس میں دیکھو اس کا فرق کیا پڑتا ہے. موٹر کے کیس میں اگر آپ یہ والی چیز یوٹیلائز کر رہے ہیں تو اس سے آپ نکال سکتے ہیں کہ این کی ویلیو کیا ہوگی, این از اکول ٹو 60A ای بی
अपॉन फाई जेड पी. फाई इज फ्लक्स पर पोल विच इज अ कॉन्स्टेंट, जेड नंबर ऑफ आर्मेचर कंडक्टर्स कॉन्स्टेंट, पी नंबर ऑफ पोल्स कॉन्स्टेंट, 60 इज अगेन अ कॉन्स्टेंट, ए इज अगेन अ कॉन्स्टेंट. सो एन इज प्रोपोर्शनल टू ई बी. ये आ गया आपके सामने. और शंट मोटर के लिए आप ये जानते हैं कि ईवी की वैल्यू कितनी होती है. सी दैट ये है. सो इफ दिस इज ई बी, दिस इज आर ए, दिस इज वी एल, शंट वो है मोटर है, तो आई एल इधर से आ रहा है, दिस इज आई ए. क्या हो जाएगा ईवी? वी एल माइनस आई आर ए. ठीक है, टोटल वोल्टेज इतना वोल्टेज दिया, दैट माइनस आई आर ए, बचा हुआ वी भी आ गया ई बी. तो एन इज प्रोपोर्शनल टू वी एल माइनस आई आर ए. अच्छा अब एक चीज बताइए, शंट मोटर में जिस टाइम आपने सप्लाई दी, स्विच ऑन कर दिया, वीएल पूरा पहुंच गया, पूरा पहुंच गया, ठीक है, आर ए की वैल्यू कितनी है? आर ए की वैल्यू नॉर्मली कितनी होती है शंट, मतलब ये आर्मेचर रेजिस्टेंस की वैल्यू नॉर्मली कितनी होती है? तो बताया हुआ है 0.5 एम्पियर मैक्सिमम, 1 ओम्स मान लेते हैं, एम्पियर सॉरी 1 ओम्स, 1 ओम मान लेते हैं 1 ओम्स. जिस टाइम आपने सप्लाई ऑन करी है उस टाइम ईबी की वैल्यू कितनी होगी? इस फॉर्मूले से बता सकते हो ईबी की वैल्यू कितनी होगी? भाई बाकी सब तो कांस्टेंट है, एन की वैल्यू कितनी है इस टाइम? जिस टाइम आपने स्विच ऑन किया है उस टाइम एन की वैल्यू कितनी है? जीरो. तो ईबी की वैल्यू जीरो. अगर ईबी की वैल्यू अगर जीरो है, ईबी इज इक्वल टू वीएल माइनस आई ए आर ए, सो आई ए इज इक्वल टू वी एल माइनस ई बी अपॉन आर ए. ठीक, ई बी की वैल्यू जीरो है तो आई ए विल बी इक्वल टू वी एल अपॉन आर ए, आर ए की वैल्यू 1 ओम्स, वी एल की वैल्यू नॉर्मली कितनी होती है? 220 वोल्ट्स, 220 वोल्ट. आई ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 220 एम्पियर्स, मोटर जल जाएगी आपकी. तो ये स्टार्टिंग के टाइम पे आप ये देखिए कि शंट मोटर को अगर आप स्टार्ट करते समय आपने पूरी पूरी सप्लाई वोल्टेज सीधे सीधे इसमें जोड़ दी तो पूरी वोल्टेज पहुंच रही है, लेकिन बैक ईएमएफ बन ही नहीं पाया है अभी तक, बैक ईएमएफ बनना शुरू नहीं हुआ है अभी तक. लेकिन जब मोटर एक बार रन कर रही होती है उस टाइम बैक ईएमएफ की वैल्यू, अगर आपने यहां पर 220 वोल्ट दे रखा होता है तो बैक ईएमएफ की वैल्यू होती है 215 वोल्ट, रफली 210 वोल्ट मान लेते हैं, 210 वोल्ट बैक ईएमएफ की वैल्यू नॉर्मली 210 वोल्ट होती है. तो इन दैट केस वीएल माइनस ईबी इज 10, 220 माइनस 210 इज 10 वोल्ट, 10 वोल्ट बाय 1, आई ए की वैल्यू 10 एम्पियर. इसीलिए जब एक बार को मोटर रन कर रही होती है उस टाइम बैक ईएमएफ की वैल्यू जब डेवलप हो चुकी है तब करंट की वैल्यू, आर्मेचर करंट की वैल्यू बहुत कम रहती है, 10 एम्पियर के आसपास रहती है, इवन लोअर 5 एम्पियर 6 एम्पियर रहती है. लेकिन जिस टाइम आप स्टार्ट कर रहे हैं उस टाइम क्योंकि बैक ईएमएफ की वैल्यू जीरो है, और बैक ईएमएफ की वैल्यू जीरो क्यों है? बिकॉज बैक ईएमएफ इज डिपेंडेंट अपॉन एन. ये इक्वेशन का मतलब मैं यही वाली चीज आपको आपके लिए समझने के लिए जरूरी है अभी कि इक्वेशन का फायदा क्या है. क्योंकि एन की वैल्यू जीरो है इसलिए बैक ईएमएफ की वैल्यू भी जीरो है, एन की वैल्यू जीरो है बैक ईएमएफ की वैल्यू भी जीरो है. तो इसका मतलब क्या है कि पूरी जो करंट की वैल्यू होगी दैट इज ओनली इक्वल टू वी एल अपॉन आर ए विच इज वेरी हाई, 220 एम्पियर, 240 एम्पियर, इस एम्पियर के रेंज में चली जाएगी. इसका मतलब मोटर जल जाएगी. इसलिए ये वाली चीज बड़ी जरूरी है कि जिस टाइम आप शंट मोटर स्टार्ट करें उस टाइम पर इसके साथ में सीरीज में एक रेजिस्टेंस होनी चाहिए. रेजिस्टेंस की वैल्यू एक एडिशनल रेजिस्टेंस आप इसके साथ में लगा के रखें, एडिशनल रेजिस्टेंस. अब ऐसे में क्या है, मान लीजिए आपने यहां पर 20 ओम की रेजिस्टेंस लगाई थी, तो 20 ओम की रेजिस्टेंस लगाने की वजह से क्या हो गया, आर ए की जो वैल्यू है, आर ए की वैल्यू में ये 20 ओम की रेजिस्टेंस भी एड हो गई. सो दिस बिकम्स आर ए प्लस आर विच इज इक्वल टू से 21 ओम्स. अब स्टार्टिंग के टाइम पर बैक ईएमएफ की वैल्यू जीरो है तो यह तो है ही नहीं, VL की वैल्यू 220 वोल्ट है, 220 अपॉन 21 इज रफली 10 एम्पियर्स, करंट की वैल्यू लिमिट हो गई. इसीलिए शंट मोटर को जब भी स्टार्ट करते हैं तो हमेशा उसके आर्मेचर के सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगा के रखते हैं, ये लगाना बड़ा जरूरी हो जाता है. और इसका दूसरा एग्जांपल देखिए, फाई की वैल्यू अगर आप कम कर देते हैं तो बैक ईएमएफ की वैल्यू क्या कैसी हो जाएगी,
کم ہو جائے گی. فائی کی ویلیو اگر زیادہ کر دیتے ہیں تو بیک ایم ایف کی ویلیو بڑھ جائے گی. فائی یہ ہے, یہ فلکس ہے. فیلڈ جس فیلڈ میں سے جتنا فلکس نکل رہا ہے وہ فلکس ہے, وہ دیٹ از بیسکلی فائی. ٹھیک, تو اگر فائی کی ویلیو کم کر دی یا زیادہ کر دی ہے تو بیک ایم ایف کی ویلیو بھی کم زیادہ ہو جاتی ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کی وجہ سے اس کی جو اسٹارٹنگ کرنٹ ہے وہ اس کی ویلیو بھی کم زیادہ ہو جاتی ہے. مان لیجیے آپ ایسا کام کرتے ہیں کہ آپ نے کسی طریقے سے اسٹارٹنگ کے ٹائم پر فلکس کی ویلیو ایک دم کم کر دی, اسٹارٹنگ کے ٹائم پر فلکس کی ویلیو ایک دم کم کر دی, تو بیک ایم ایف کی ویلیو وی ایل مائنس ای بی, بیک ایم ایف کی ویلیو ایک دم کم ہو جائے گی. اگر بیک ایم ایف کی ویلیو ایک دم سے کم ہو گئی تو اس کا مطلب آئی اے کی ویلیو بڑھ جائے گی. ٹھیک, اور سب سے زیادہ خطرناک جو سین ہوتا ہے دیٹ از ان دا کیس آف ڈی سی سیریز موٹر. سیریز موٹر میں دیکھیے کیا ہے, اور سیریز موٹر کی پرابلم دیکھیے پرابلم کیا ہے. یہ سیریز موٹر ہے, ایک ہی کرنٹ ہے پورے اس کے اندر سے جو سپلائی میں سے آئے گی وی ایل. ٹھیک, اب دیکھو اس میں پرابلم کیا ہوتی ہے سیریز موٹر میں. سیریز موٹر میں آپ نے جب اس کو اسٹارٹ کیا, سیریز موٹر کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے سیریز موٹر شوڈ نیور بی اسٹارٹیڈ آن نو لوڈ, کبھی بھی. کیوں, ایسا کیوں ہے؟ اگر آپ نے اس میں لوڈ نہیں ڈالا تو یہ جو کرنٹ ہے اس کرنٹ کی ویلیو زیادہ رہے گی کہ کم؟ لوڈ جتنا کم کریں گے اتنی کرنٹ کی ویلیو کم رہے گی. کرنٹ اتنا کم لیتے ہیں بھائی, جتنا آپ لوڈ کم کرتے ہیں اتنا کرنٹ بھی کم کھاتی ہے موٹر, جتنا لوڈ بڑھا دیتے ہیں اتنی کرنٹ زیادہ کھاتی ہے. تو اگر لوڈ کی ویلیو ایک دم آپ نے کم کر دی, لوڈ رکھا ہی نہیں, تو آئی کی ویلیو بھی ایک دم کم ہوگی. اب وہی آئی ہے جو فیلڈ میں بھی جا رہا ہے, وہی آئی ہے جو آرمیچر میں بھی جا رہا ہے. تو اگر اس کرنٹ کی ویلیو ایک دم کم ہو گئی تو اس میں سے کرنٹ کی وجہ سے اس میں سے نکل رہا ہے فلکس فائی, فائی کی ویلیو کیسی ہو جائے گی؟ وہ بھی کم ہو جائے گی. کرنٹ کی وجہ سے فلکس نکل رہا ہے, کرنٹ اگر ایک دم کم ہو گیا تو فلکس کی ویلیو بھی ایک دم کم ہو جائے گی. اگر فلکس کی ویلیو ایک دم کم ہو گئی تو اسپیڈ کی ویلیو ویری ہائی. فلکس کی ویلیو اگر پوائنٹ مطلب نیگلیجبل اگر فلکس پہنچ گیا تو اس کا مطلب کیا ہے, زیڈ اور پی تو جتنا ہے اتنا رہے گا, این کی ویلیو اب نارملی ہائی ہو جاتی ہے. تو یہ سیریز موٹر کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے اس کو نو لوڈ پر اسٹارٹ کرنے کی کوشش کی تو اس کی اسپیڈ بہت زیادہ ہائی ہوتی جاتی ہے. تو کئی بار اے سی سیریز موٹر یا یونیورسل موٹر, یہ آپ نیکسٹ سیمسٹر کے اندر پڑھیں گے, تو یہ جو موٹرس ہوتی ہیں یہ جوسر مکسر گرائنڈرس کے اندر استعمال ہوتی ہیں. اور پتہ نہیں کبھی کسی نے والی چیز نوٹس کری ہے کہ نہیں کری ہے کہ جوسر مکسر گرائنڈرس میں جب تک آپ وہ جار اوپر کا نہیں لگاتے تب تک وہ اسٹارٹ نہیں ہوتی ہے. جتنی موٹرس ایسی جتنی بھی جے ایم جیز ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر سیریز موٹر لگی ہوتی ہے, ان سب کے اندر یہ والا فیچر ہوتا ہے کہ جب تک آپ جار لگائیں گے نہیں تب تک موٹر اسٹارٹ نہیں ہوتی. تو اس میں یہ سوئچ دے رکھا ہوتا ہے, جب آپ جار لگائیں گے اس کا مطلب آپ نے اس پر لوڈ ڈال رکھا ہے تبھی وہ اسٹارٹ ہوتی ہے, ورنہ اسٹارٹ نہیں ہوتی. تو سیریز موٹر کین شوڈ نیور بی اسٹارٹڈ آن نو لوڈ, نہیں تو اس کی اسپیڈ بڑھتی چلی جاتی ہے. اب ایسے میں اگین یہاں پہ بھی, اور جو ابھی تھوڑی دیر پہلے شنٹ موٹر والا جو کیس پڑا وہ کیس تو یہاں پر ہے ہی, کہ آپ نے جس ٹائم اس کو اسٹارٹ کر رہا ہے اس ٹائم بیک ایم ایف ویری زیرو ہے, بیک ایم ایف اگین ویری لو, تو آپ کو اس کے سیریز میں بھی ایک ریزسٹنس لگا کے رکھنی پڑے گی اسٹارٹنگ کے ٹائم پر, ایک ریزسٹنس اور لگا کے رکھیں گے. اس کی وجہ سے اس کا بیک ایم ایف جو ہے بیک ایم ایف زیرو رہنے پر بھی کرنٹ کی ویلیو ول بی لمیٹڈ, کرنٹ لمیٹڈ رہے گی, بہت زیادہ کرنٹ اس میں نہیں کھائے گی. تو یہ دونوں چیزیں, دونوں طرف آپ کو چیزیں دیکھ کے چلنی پڑتی ہیں, ادھر بھی ادھر بھی, ایک کرنٹ ایک لمٹ سے کم بھی نہ ہو ایک لمٹ سے زیادہ بھی نہ ہو, دونوں طریقے سے گڑبڑ اس کے اندر ہونے کے چانسز ہیں.